قرآن صبح اور تلاوت فرماؤ سارے ہمارا. ہر ایک تکبیر کافی اجتماع ہے. جڑا بندہ مالک دمہ محتاج ہے رزق کھین کے کھاندے بندہ بولے نعرہ تکبیر. سارے بولو نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری. سارے بولو حیدری. اونچی سلوات تلاوت فرماؤ. دعا برائے ظہور امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کن ولیک کرا رونا لال ہری جاتے
ਭਾਈ ਵਾਜੇ ਕੋਈ ਸ਼ਰਮ ਤੇ ਬੰਦਾ ਬਹਿਣ ਲੱਗ ਕਰੇ ਉਹ ਜਵਾਨ ਅਕਬਰ ਦਾ ਨਾਮ ਆਏ ਸਜਾਦ ਨੇ ਮੈਯਤ ਰਖਾਇਆ।